कराची में बिल अदा करने वाले सार्फिन भी बिजली की बंदिश भुगतने पर मजबूर। लोड शेडिंग से मुस्तस्ना इलाकों में भी कई घंटे बिजली गायब। शहरियों का फॉल्ट्स की दुरुस्ती के बहाने 12-12 घंटे बिजली गायब रहने का शिकवा। लाइन्स एरिया, सदर सिटी, रेलवे कॉलोनी, हिजरत कॉलोनी मुतासिर। गुलबहार गार्डन, उस्मानाबाद, लियारी में भी बिजली की बंदिश। न्यू कराची, मदीना कॉलोनी, सिंधी होटल, नागन चुरंगी मुतासिर। लियाकताबाद C1 एरिया, अबू अल हसन अस्फहानी रोड, नाज़िमाबाद, औरंगी कुरंगी के शहरी भी लोड शेडिंग से मुतासिर। लोड शेडिंग पर के इलेक्ट्रिक ने वजाहत जारी कर दी। लोड शेडिंग का दौरानिया बिजली चोरी और नुकसानात की शरह पर मुनहसर है कि इलेक्ट्रिक का शहर के 70% इलाके को बिला तातुल बिजली की फराहमी का दावा। के इलेक्ट्रिक हुकाम की मिल्कियत की तब्दीली की तरदीद। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक कंपनी के बोर्ड के ढांचे में कोई तब्दीली नहीं की गई। बोर्ड के मेंबरान हिस्स याफ्तगान की नुमाइंदगी करते रहते हैं। अक्सरियती हिस्स स्टॉक मार्केट में KES पावर की मिल्कियत में दर्ज है। 60 गज के घर में बिजली का 18,000 रुपए बिल। शिकायत पर सुनवाई न होने पर बिहार कॉलोनी की रिहायशी खातून का हाई कोर्ट से रुजू। दावा किया कि 1 किलोवाट के बजाय 3.5 किलोवाट के हिसाब से बिल भेजा जा रहा है। मोहतसिब आला के हुक्म पर भी अमल दरामद न करने का शिकवा। दरख्वास्त में के इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मंसूख करने की अपील। अदालत ने नेप्रा और के इलेक्ट्रिक हुकाम से 7 अगस्त तक जवाब तलब कर लिया। टीवी तक नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। वहाँ फैमिली रहे तो वहाँ पे जो है ना वो हो, वहाँ तो है ही नहीं है। और इन्होंने मुझे जो है ना 1.5 साल से तंग किया हुआ है। मैं पहले 1 साल से के इलेक्ट्रिक सुई सदरन कराची में गैस बहरान हल करने में नाकाम। मुख्तलिफ इलाकों में रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक गैस की लोड शेडिंग की शिकायत। कश्मीर कॉलोनी, अख्तर कॉलोनी, मलीर, मेमनगोट, नॉर्थ कराची मुतासिर। लियाकताबाद, सुरजानी और बल्दिया समेत पसमानदा और मज़ाफ़ाती इलाकों में गैस की आंख मचोली। मीठा खाने के शौकीन चीनी खाना भूल जाएं। होलसेल में फी किलो चीनी 8.5 रुपए महंगी, कीमत 127 रुपए तक जा पहुंची। सदर ग्रोसरी होलसेल एसोसिएशन अब्दुर्रऊफ सिद्दीकी कहते हैं कि चीनी की कीमतों में इजाफे की वजह एक्सपोर्ट है। मौके का फ़ायदा उठाते हुए ज़ख़ीरा अंदोज़ सरगर्म हो जाते हैं। मुल्क की ज़रूरियात को पूरा करना अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। अब यहाँ सिस्टम ये चल रहा है कि आप डीओ तो इशू कर देती है शुगर मिल, लेकिन उनकी वैलिडिटी सिर्फ 7 डेज होनी। अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के उर्स की तैयारियां। हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के उर्स का आगाज़ 9 जुलाई से होगा। उर्स की मुनासबत से अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार को सजा दिया गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से ज़ायरीन भी आएंगे। उर्स के पहले रोज़ कव्वाली होगी जो रात देर तक जारी रहेगी। दूसरे रोज़ ख़वातीन का मीलाद होगा। तीसरे रोज़ महफिल नात का इनेकाद होगा। महकमा औक़ाफ़ हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के उर्स के लिए मुतहरिक। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात के लिए खतूत अरसाल। DG औक़ाफ़ अली गुल संजरानी ने बताया कि मज़ीद 4 वॉक थ्रू गेट्स लगाएंगे। ज़ायरीन को मुकम्मल सहूलियात फराहम की जाएंगी। बिजली 24 घंटे मज़ार की बहाल रहेगी। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर नहीं होगी। उर्स मुबारक हर साल हम मनाते हैं। 3 दिन का ये उर्स पाक है और इसमें जो हमने जो बेसिक जो फैसिलिटीज़ जो ज़ायरीन के लिए जो इस उर्स के हवाले से हमने की हुई है, वो एक तो हमारे जो है जो CCTV कैमराज से लेकर और जो वॉक थ्रू गेट जो सारी चीज़ें हमें जो सिक्योरिटी के हवाले से होती हैं वो सब हमने जो है इंटेक्ट जो है ना। गर्मी के सताए शहरियों के लिए अच्छी खबर। 8 और 9 जुलाई को बादल बरसेंगे। महकमा मौसमियात ने नवीद सुना दी। कराची के आसमान पर सुरमई बादलों का राज। मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी का इम्कान। मेयर और डिप्टी मेयर कराची ने हिकमत अमली मुरतब दे दी। मुतल्लिका हुकाम को बारिशों की सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार रहने की हिदायत। शहर कायद में मानसून बारिशों के पेश नज़र तैयारियां। नाज़िमाबाद टाउन के चेयरमैन सैयद मुजफ्फर ने रेन एमरजेंसी नाफिज कर दी। तमाम महकमों के सरबराहान का इजलास तलब। ज़रूरी हिदायत जारी। तमाम नालों के चौकिंग पॉइंट से क्लियर किए जाएं। चेयरमैन नाज़िमाबाद टाउन की हिदायत। मोहम्मद मुजफ्फर ने कहा कि वाटर बोर्ड का अमला फौरी सीवरेज लाइनों की दुरुस्तगी का काम करे। मशीनरी मिल रही है, न मतलूबा लेबर। दौरान बारिश मुश्किलात आ सकती हैं।
شہر میں بارشوں کی پیش گوئی. میئر کراچی متحرک مرتضی وہاب کا شہر کے اولڈ سٹی ایریا کا دورہ. میئر کراچی نے ایم پی اے ہاسٹل سندھ سیکریٹریٹ کے نالوں کا جائزہ لیا. میئر کراچی مرتضی وہاب کی بارشوں سے قبل نالوں کی صفائی بر وقت مکمل کرنے کی ہدایت. بولے تمام متعلقہ ادارے آپس میں کوآرڈینیشن کو بہتر بنائیں. شہر کا کوئی بھی چھوٹا بڑا نالا چوک نہیں ہونا چاہیے. ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد کا کرنگی کا دورہ. مختلف مقامات پر نالوں کی صفائی کے کام کا معائنہ کیا. ڈپٹی میئر نے کہا کہ ہماری ٹیم نئی نہیں، مسائل کا اندازہ ہے، بہت جلد شہر بہتری کی جانب گامزن ہوگا. کرنگی ٹاؤن کے چیئرمین نعیم شیخ نے کہا کہ عوام ہمارے کام کو دیکھ رہے ہیں، انہیں احساس ہو جائے گا کہ انہوں نے ہمیں ووٹ دے کر صحیح فیصلہ کیا. میئر کراچی کی صدارت میں سندھ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کا اجلاس. ڈپٹی کمشنر جنوبی منظور احمد کنرانی کے ایم سی کے متعلقہ افسران کی شرکت. مرتضی وہاب کو کراچی میں جاری منصوبوں پر بریفنگ دی گئی. گرین لائن کا تعمیراتی کام مانسون سے پہلے مکمل کرنے کا حکم. ایم اے جناح روڈ پر چاکنگ پوائنٹس کے خاتمے کی ہدایت. مرتضی وہاب کا 130 ایکڑ رقبے پر پھیلے ابن قاباغ ابن قاسم کا دورہ. سائیکل اور واکنگ ٹریک کی تیاری کے کام کا جائزہ لیا. کھیلوں اور تفریح کے دیگر سہولیات بھی مہیا کرنے کی یقین دہانی. لوکل گورنمنٹ کے افسران کی تعیناتی سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج. گریڈ 19 کے افسران کو جونیئر پوسٹ پر تعینات کیا گیا. گریڈ 19 کے 6 افسران کو گریڈ 17 کی ٹاؤن میونسپل کمشنر لگا دیا گیا. درخواست گزار کا دعویٰ گریڈ 19 کے آفیسر اختر علی شیخ کو بطور ٹرانزیشن آفیسر اضافی ذمہ داری دینے پر اعتراض. درخواست میں موقف اختیار کیا کہ گریڈ 17 کے آفیسر کو گریڈ 18 یا 19 پر تعینات نہیں کیا جا سکتا. افسران کی تقرری کو غیر قانونی قرار دینے کی درخواست. مجلس وحدت المسلمین بھی لوڈ شیڈنگ اور مہنگائی کے خلاف میدان میں. بلدیاتی مسائل حل کرنے اور بجلی کے مسائل حل کرنے کا مطالبہ. محرم الحرام میں فول پروف سیکیورٹی اور جلوس کے راستوں سے رکاوٹیں دور کرنے کا تقاضا. علامہ راجہ ناصر عباس جعفری کا 7 جولائی کو ملک میں یوم حرمت منانے کا اعلان. پیپلز پارٹی کے رکن سندھ اسمبلی پر الزامات حافظ نعیم کو مہنگے پڑ گئے. طارق مسعود آرائی نے امیر جماعت اسلامی کراچی کو 1 ارب ہرجانے کا نوٹس بھجوا دیا. بے بنیاد الزامات سے ساکھ کو نقصان پہنچا. ووٹرز کی دل آزاری ہوئی. حافظ نعیم سے 2 ہفتوں میں الزامات پر معافی مانگنے کا مطالبہ. کمشنر سندھ امپلائز سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ اختر علی فارغ. اختر علی قریشی کو محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن رپورٹ کرنے کا حکم. محمد سلیم رضا کھیڑو نئے کمشنر سندھ سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ تعینات. سید اقبال چیف اکاؤنٹس آفیسر ٹاؤن میونسپل کارپوریشن نیو کراچی تعینات. ڈی ایم سی غربی ایڈمن برانچ میں تعینات ممتاز علی کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. ممتاز علی ڈومکی کو 3 روز کے اندر محکمہ بلدیات میں رپورٹ کرنے کا حکم. چیف مانیٹرنگ آفیسر اسکول تعلیم بستی کراچی بھگوان داس کا تبادلہ. بھگوان داس اسسٹنٹ کمشنر سامارو ضلع عمرکوٹ تعینات. اسسٹنٹ کمشنر سامارو ضلع عمرکوٹ ایاز حسین کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. ایاز حسین کو محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن میں رپورٹ کرنے کا حکم. محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. سندھ حکومت نے محکمہ آبپاشی میں نئی بھرتیاں کرنے کا فیصلہ کر لیا. نئی بھرتیاں 5 سے 15 گریڈ تک خالی آسامیوں پر کی جائیں گی. محکمہ آبپاشی سندھ نے تمام چیف انجینئرز اور پروجیکٹ ڈائریکٹرز کو ہدایات جاری کر دیں. نئی بھرتی سلیکشن کمیٹی کی پالیسی کے تحت کرنے کی ہدایت. سندھ کابینہ کی منظوری کے بعد فوری عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ہدایت. سندھ حکومت نے 19 گریڈ کے 6 ڈاکٹرز کو اگلے گریڈ میں ترقیاں دیں. صوبائی سلیکشن بورڈ 1 کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری. محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا. ترقی پانے والے افراد میں محکمہ مویشی و ماہی گیری کے افسران شامل. اسرائیل میں کئی برس تک ملازمت کر کے وطن واپس پہنچنے والے 5 پاکستانی پکڑے گئے. ایف آئی اے کرائم سرکل میرپور خاص کی کارروائی. 5 کے خلاف پاسپورٹ ایکٹ اور امیگریشن آرڈیننس کے تحت مقدمات درج. ایف آئی اے کے مطابق 8 پاکستانی شہری اسرائیلی ایجنٹ کو 3 سے 4 لاکھ روپے
ادا کر کے تل ابیب گئے۔ کراچی 4 سے 8 برس تک بطور ہیلپر اور کار واشر ملازمت سر انجام دیتے رہے۔ شہری شنگن ویزے پر اردن ایئرپورٹ کے ذریعے اسرائیل جاتے تھے، براستہ دبئی کراچی آتے تھے۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے جاری۔ بشریٰ انصاری نے اسٹینڈ اپ کامیڈی کا نیا ٹرینڈ متعارف کروا دیا۔ اپنی زندگی کے نشیب و فراز کو خوبصورت الفاظ میں بیان کر کے حاضرین کے دل جیت لیے۔ اداکارہ بشریٰ انصاری کہتی ہیں، مجھے گھر میں کلو کہا جاتا تھا، میری بہنیں پریوں کی طرح لگتی تھیں، بہنوں کے رشتوں کی لائن لگ جاتی تھی، میری والدہ انگریز جیسی تھیں اور میری رنگت میرے ابا جیسی تھی۔ اور چٹان کی طرح ٹھوس ارادوں کی مالک سونیا بابر تاریخ میں پہلی بار ہراموش کی چوٹی سر کرنے کا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ سونیا بابر کہتی ہیں، دنیا کو کئی سال سے پاکستان کا گم چہرہ دکھانے کی کوشش کی ہے، چوٹی پر پہنچ کر اللہ کا شکر ادا کیا اور فخر سے پاکستان کا پرچم لہرایا۔